قافلے میں چلو، قافلے میں چلو۔ فرمان امیر اہل سنت، مجھے مدنی قافلوں سے پیار ہے۔ قافلے میں چلو، قافلے میں چلو، قافلے میں چلو، قافلے میں چلو، لوٹنے رحمتیں قافلے میں چلو، سیکھنے سنتیں قافلے میں چلو، چاہو گے برکتیں قافلے میں چلو، پاؤ گے عظمتیں قافلے میں چلو۔ اللہ پاک آپ کو حج بیت اللہ اور مدینہ المنورہ کی بحضرت حاضری نصیب فرمائے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ جامعۃ المدینہ، جامعۃ المدینہ۔ ہر صحابی نبی جن نبی، جن نبی۔ ہر صحابی نبی جن نبی، جن نبی۔ ہر سو جائے نبی جن نبی، جن نبی۔ تمام اہل بیت بھی جن نبی، جن نبی۔ ہر صحابی نبی جن نبی، جن نبی۔ جامعۃ المدینہ کی کیا بات ہے، جامعۃ المدینہ کی کیا بات ہے۔ ناظرین اکرام، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل فکر دین کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔